अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जस्टिस याया अफरीदी को चीफ जस्टिस बना के हुकूमत की जो कैलकुलेशन थी वो तो गलत साबित हो चुकी है। अब हुकूमत ये चाहती है कि फौरी तौर पे इस मामले से निपटा जाए, यानी आईनी तरमीम करना, बंदे उठाना, करोड़ों रुपए में लोगों को खरीदना, ये सब कुछ इतना बड़ा तमाशा इसलिए तो नहीं लगाया गया कि नए चीफ जस्टिस आए या अफरीदी वो जस्टिस मुनीब को भी वापस ले आए, जस्टिस मंसूर अली शाह को भी वापस ले आए और वो जो चाहें करते फिरें, तो ऐसे तो नहीं चलेगा। यानी इस दिन के लिए तो इतनी मेहनत नहीं की गई थी कि काजी फाइज ईसा को भी नहीं बचाया, काजी को भी एक्सटेंशन नहीं दी, सारे का सारा जो जुआ था वो जस्टिस याया अफरीदी पर लगा दिया और जैसे याया अफरीदी आके बागी हो जाए और वो अपनी मन मानी करे, तो लिहाजा इसको बदलना पड़ेगा। क्योंकि इतलात ये आ रही हैं कि कल जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर फुल कोर्ट होने जा रहा है ना, मतीउल्लाह जान सीनियर सहाफी हैं, सुप्रीम कोर्ट को रेगुलर कवर करते हैं, वो ये दावा करते हैं कि 6 जजेस ने जो खत लिखा था जिसको काजी फाइजा ने कमाल खूबसूरती के साथ, खूबसूरती कह ले या बेशर्मी कह ले, हट दरमी कह ले, दबा दिया था। यानी उस पर पिछले 4-5 महीनों से कोई समाअत ही नहीं हुई, यानी वो मामला खुडे लाइन लगा हुआ है और उसी तरह से मुदाखलत हो रही है अदलिया में। तो लिहाजा उस मामले को कल उठाया जा सकता है और फिर जो है हुकूमत एक्ट पर एक्ट, ऑर्डिनेंस पर ऑर्डिनेंस ला रही है। 2 जज शामिल करो, पसंद का जज शामिल करो, 5 जज शामिल करो, इतने जज कर दो, तो उसको भी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा कल। और मुकम्मल तौर पे सुप्रीम कोर्ट के पास, क्योंकि आईनी इख्तियार है कि सुप्रीम कोर्ट अपने कवानीन, अपना ज़ाब्ता खुद बना सकती है, तो उस पर भी कल मोहर लग सकती है। और दूसरे नंबर पे 6 जजेस वाला खत भी खुलकर सामने आ सकता है, यानी उस पर भी जो है कोई बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। तो यानी ये तो अभी आगाज है। उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम का क्या बनेगा, या अगर 26वीं आईनी तरमीम उड़ जाती है तो क्या जस्टिस मंसूर अली शाह बतौर चीफ जस्टिस वापस आएंगे? फिर लड़ाई कहां पे जाएगी? 8 फरवरी के इलेक्शन को कैसे बचाएंगे? वो जस्टिस मंसूर अली जैसे जो है या अफरीदी तो रुक ही नहीं रहे, वो तो पकड़ में नहीं आ रहे। उन्होंने तो इंसदादे दहशतगर्दी के जजों को भी रिपोर्ट समेत बुला लिया है। और कल वो जब नमाज पढ़ रहे थे सुप्रीम कोर्ट की मस्जिद के अंदर, तो वहां पे किसी यूट्यूबर या किसी सहाफी ने उनकी तस्वीर बनाने की कोशिश की। जैसे याया अफरीदी ने सलाम फेरते वक्त देख लिया, फौरी तौर पर उन्होंने अपनी सिक्योरिटी के अमले को बुलाया और कहा एसपी किधर है, जिसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी बताया गया कि वो किसी मीटिंग में गए हुए हैं, वो मौजूद नहीं है। तो फौरी तौर पर उनका तबादला कर दिया गया, उनको हटा दिया गया। तो लिहाजा जस्टिस याया अफरीदी किसी को स्पेयर नहीं कर रहे। पहला दिन ही भारी पड़ चुका है, कल जब मंडे को दूसरा दिन होगा और समातें भी होंगी, इसके अलावा जो है वो फुल कोर्ट भी 1 बजे होगा, तो फिर पता नहीं क्या क्या वो गुल खिलाएंगे। निमटना पड़ेगा, उनको टिकाने लगाना पड़ेगा, उनको मैसेज देना पड़ेगा, कोई नई तरमीम करनी पड़ेगी। लिहाजा आज है छुट्टी का दिन, शहबाज शरीफ पहुंचे हुए लाहौर, लिहाजा उनके पीछे बिलावल को भेजा गया है आज ही। देखिए कितनी बड़ी मजबूरी बन गई है। क्या शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद वापस नहीं आना? क्या वजीर आजम लाहौर बैठता है? या एक दिन से कयामत आ जानी है कि बिलावल ने स्पेशल जो है वो लाहौर जाना है और आज जाना है, और आज जाके वो मिल भी लिया उसने शहबाज शरीफ से। जरा ये बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ के साथ जो बिलावल की मुलाकात हुई है ना, उसमें 27वीं आईनी तरमीम को डिस्कस किया गया है कि 27वीं आईनी तरमीम के अंदर क्या करना है, क्या नहीं करना, फौरी करनी पड़ेगी, वरना मामलात हाथ से चले जाएंगे। और बिलावल भुट्टो को जाहिर है वो असद कैसर साहब ने कल कहा था कि उसको लॉलीपॉप दिया हुआ ताकतवरों ने कि तुम्हें वजीर आजम बना देंगे। तो बिलावल इस वक्त सर तोड़ कोशिश कर रहा है, लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि 27वीं आईनी तरमीम की बहस तो आपने छेड़ दी है। आज छुट्टी के रोज इतनी मजबूरी क्या थी? तो वो मजबूरी है जैसा याया अफरीदी कि उन्होंने क्या कर दिया, यानी वो इलेक्शन को भी छेड़ देंगे। वो जो है वो मतीउल्लाह जान ने तो यहां तक कहा कि हो सकता है कि ये जो पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट एक आईनी अदालत है, तो हो सकता है फुल कोर्ट जो है वो और जो है वो जजेस मुशावरत करके सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट को ही आईनी अदालत डिक्लेयर कर दे कि पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट ही आईनी अदालत है।
تو لہذا اس لیے تو ترمیمیں نہیں کی گئی تھی کہ جو منصور علی شاہ چاہیں، اور منصور علی شاہ صاحب کے خلاف جو پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یعنی میں نے جو آج صبح ویلاگ کیا، میں نے آپ کو بتایا کہ پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جیسے منصور علی شاہ اور جیسے منیب کو تو استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ ان کا تو یہ ارادہ تھا کہ وہ تو استعفیٰ دے دیں گے، لیکن انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا۔ اب کیا کہا جا رہا ہے کہ اگر کوئی غیرت مند جج ہوتا تو جس طرح سے ان کو سپر سیڈ کیا گیا تھا تو وہ استعفیٰ دے کے چلے جاتے، اگر کوئی غیر جانبدار جج ہوتا وہ استعفیٰ دے کے چلا جاتا، اگر کسی جج میں شرم ہوتا تو وہ استعفیٰ دے کے چلا جاتا۔ اس طرح کا پراپیگنڈا، اور جتنے بھی ٹاؤٹ صحافی ہیں، وقار ستی کا ایک ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اس سے پہلے میں نے ہنا بٹ کا بھی ٹویٹ آپ کے سامنے پچھلے ویلاگ میں رکھا تھا۔ کہتے ہیں جب 2 سینئر ججز کو جونیئر کے مقابلے میں سپر سیڈ کیا جائے تو یہ اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ وہ وقار سے استعفیٰ دے کر اصولی موقف اختیار کریں، لیکن اگر وہ عہدے پر برقرار ہیں تو یہ سوالات اٹھتے ہیں کہ کیا ان کی موجودگی کا مقصد مخصوص ایجنڈے کی تکمیل ہے یا پس پردہ کوئی مجبوری انہیں روکے ہوئے ہے۔ ان کا عہدے سے چمٹے رہنا اس عدالتی ادارے کی شفافیت اور غیر جانبداری پر سنگین سوالات چھوڑتا ہے۔ آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کوئی جج جو ہے وہ سپر سیڈ ہوا تو وہ استعفیٰ دے گا۔ عالیہ نیلم صاحبہ کو بنایا گیا چیف جسٹس، کیا باقر نجفی استعفیٰ دے کے گیا؟ کیا جسٹس اسجد استعفیٰ دے کے گئے؟ کیا 26ویں آئینی ترمیم کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جیسے منصور علی شاہ جن کے 3 سال رہتے ہیں وہ مستعفی ہو جائے، یا جیسے منیب جن کے 5-6 سال رہتے ہیں وہ مستعفی ہو جائے؟ تو یعنی یا تو ہو کہ غیر آئینی کام ہو رہا ہے، لیکن اکسایا جا رہا ہے کہ یہ استعفے کیوں نہیں دے رہے؟ یعنی پورے کا پورا پلان جو ہے ان کو یہ بھی ہے کہ ظاہر ہے عملی طور پہ جو چیف جسٹس ہوگا وہ جیسے منصور ہی ہوں گے، جیسے منصور کا ججز کے ساتھ بھی اچھا تعلق ہے، اور پھر ان کا جیسے یحییٰ کے ساتھ بھی، اور جیسے یحییٰ اور ان کی مشاورت سے ہی آپ کو خبر دی تھی کہ جیسے یحییٰ نے یہ عہدہ قبول کیا ہے، تو خدشہ یہ تھا کہ اگر انہوں نے نہ کی تو پھر امین الدین خان قاضی کی باقیات آ جائیں گی، تو اس لیے یہ سارے معاملات کو کرنے کے لیے تو لہٰذا آپ دوڑے لگے ہوئے ہیں عام ملاقاتیوں۔ ایک بڑی خبر سن لیں، بڑی خبر یہ ہے کہ جو برطانیہ سے آئی ہے کہ 20 British MPs urge UK government to push for jailed Imran Khan's release. Terms precaution politically motivated. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے نا پاکستان میں وہ بڑا غلط ہو رہا ہے۔ 20 کے قریب MPs نے جو ممبر ان کے اسمبلی ہیں انہوں نے خط لکھا ہے وزیر اعظم کو کہ عمران خان کو جیل سے نکلوانے کے لیے اقدامات کریں، اور پاکستان میں جمہوریت کی قبر کھودی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے 60 کے قریب جو ہے وہ جو سینیٹرز ہیں، آپ کانگریس مین ہیں، ان کا خط آیا تھا امریکہ سے، انہوں نے جو اپنے بائیڈن کو لکھا تھا۔ تو لہٰذا آپ جو ہے نا وہ عمران خان کے حق میں آوازیں جو ہیں وہ مضبوطی سے اٹھ رہی ہیں، تو ابھی تو اس کا بھی مقابلہ کرنا ہے، اور اوپر سے یہ نئی مصیبت جو ہے وہ جیسے یحییٰ آفریدی جو ہے وہ گلے پڑ گئے ہیں، تو اب ہوگا کیا؟ یعنی اب کس طرح سے معاملات کو کنٹرول کیا جائے؟ اور اس ساری صورتحال میں PTI کے اندر کیا چل رہا ہے؟ لڑائی۔ وہ کہتے ہیں کہ فواد چودھری اور فواد چودھری کا بھائی ISI ایجنسیز کے بہاف پہ PTI کے اندر دراڑیں ڈلوا رہا ہے، اور اس وقت کمپنی کا منصوبہ یہ ہے کہ PTI کی قیادت کو irrelevant کر دیا جائے کہ عوام ان پر اعتبار ہی نہ کرے۔ ہوگا منصوبہ ایسا؟ فواد چودھری ہو سکتا ہے یہی منصوبہ ہو کہ PTI کی قیادت کو غیر مؤثر کر دو، لوگ ان پر یقین نہ کریں، بالکل ہوگا۔ لیکن ان کے بھائی فیصل چودھری کا کیا یہ قصور ہے کہ جو باتیں باہر ہو رہی تھی، جو خان سے چھپائی جا رہی تھی، اس نے جا کے بتا دی، اور جو خان نے باتیں کی اس نے باہر آ کے بتا دی۔ چلے پھر بھی ان کا کوئی ہوگا مقصد، 2 نمبری کر رہے ہوں گے، پارٹی کے اندر دراڑ ڈال رہے ہوں گے۔ پارٹی کے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یعنی کیا پارٹی کی واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ علی امین گنڈا پور جس نے کہا تھا اگر سینئر موسٹ کو نہ بنایا گیا پورا کونا کونا جام ہوگا، ہوا ہے کونا کونا بند؟ مجھے بتائیں۔ وہ جنہوں نے کہا تھا مشرق سے مغرب تک، مغرب سے جنوب، جنوب سے شمال تک جو ہے وکلا ہی وکلا ہوں گے، آج 27 ہے، قاضی کو گئے ہوئے 2 دن ہو چکے ہیں، نیا چیف جسٹس بھی آ چکا ہے۔ وہ کون سی جو ہے وہ تحریک شروع ہوئی ہے؟ وکلا تحریک۔ کوئی وکلا نکلے ہیں؟ آج نکلے ہیں؟ کل نکلے ہیں؟ کوئی کل نکلیں گے؟ کون سی وکلا تحریک شروع ہوئی ہے 26ویں ترمیم کے بعد؟ ابھی تک، کل کا نہیں پتا، آج کے دن تک ہوئی ہے؟ آج کے دن تک PTI نے کوئی عملی اقدامات اٹھائے ہیں؟ کیا آج کے دن تک PTI نے اس 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہے؟ کل کو جو کریں وہ کریں گے، ضرور کریں گے۔ کیا آج کے دن تک ہوا ہے؟ نہیں ہوا۔ سلمان اکبر راجہ صاحب نے کیا ہے، بیرسٹر گور صاحب نے کیا ہے۔ کیا آج کے دن تک
پی ٹی آئی نے کوئی ایک سنگل پٹیشن فائل کیا ہائی کورٹ کے اندر کہ عمران خان کو بنیادی سہولیات نہیں مل رہی. ایون جو جیل مینول کے مطابق عام قیدیوں کو سہولیات ملنی چاہیے وہ بھی نہیں مل رہی. فیصل چودھری نے وہ درخواست ضرور دائر کیا. تو کیا پی ٹی آئی نے پھر کہتے ہیں کہ وہ ایجنسیز پراپیگنڈا کروا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو انمول رتن ہیں یہ جو بڑے قابل ہیں, لیکن وہ ایجنسیز اس طرح کے کیمپین چلوا رہی ہیں کہ ان پر لوگ اعتماد نہ کریں. بھائی آپ کام کون سے کر رہے ہیں جو جس پر لوگ اعتماد کریں؟ گنڈا پور کدھر ہے؟ کونا کونا بند ہوا, وکلا نکلے, کوئی ایک یعنی ترمیم ہو گئی, آپ نے ایکسپٹ کر لیا, السلام علیکم وعلیکم السلام. تو یہ کام چل رہا ہے. اور پھر یعنی اور اس ساری صورتحال میں لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور ملک میں فسطائیت ہے اور یہاں پہ اندرونی لڑائیاں.